अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान में मलिक असलान अवान नहायत अहम पेश रफ्त और बहुत बड़ी ख़बरों के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। इस मुल्क पाकिस्तान जिसे आजकल बनाना रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान भी लोग कह रहे हैं, और इस मुल्क पाकिस्तान में कई बेहुदा ट्रेंड भी चल रहे हैं, कई नामुनासिब ट्रेंड्स भी चल रहे हैं। लेकिन अगर इस पूरे मुल्क पाकिस्तान की अखलाकियात का जनाजा निकल चुका है तो बस निकल चुका है, अब अफसोस के सिवा बचा क्या है। इस मुल्क पाकिस्तान में इस वक्त बहुत ज़्यादा अहम डेवलपमेंट्स हो रही हैं जिसकी तरफ आप लोगों की तवज्जो नहीं है। आप लोगों की तवज्जो है तो मरियम बीबी के मुल्क पाकिस्तान वापस आने पर, हमारी तवज्जो इस वक्त मरकूज़ है फवाद चौधरी के जेल जाने पर। हमारी तवज्जो इस जिन चीज़ों पर मरकूज़ है वो बिलाशुबा इस वक्त एक डिस्ट्रैक्शन है, एक मैदान सजाया गया है इस मुल्क पाकिस्तान के ख़िलाफ़, और इसके ख़िलाफ़ साजिशें की जा रही हैं और हम जैसे सादा लो इंसान इन साजिशों का हिस्सा बनते जा रहे हैं, इस ट्रेंड का, इन ट्रुप्स का हिस्सा बनते जा रहे हैं, और हमें मालूम ही नहीं हम कर क्या रहे हैं। एक जानिब इस मुल्क पाकिस्तान के अंदर कर्ज़ों के हालात ऐसे हैं कि IMF के कर्ज़े को तो आप भूल जाएं, जो हमारा इनसर्कल डेप्थ है, जो हमने बैंकों से कर्जा लिया वो ही अरबों डॉलर हो चुका है। अरबों रुपए के मकरूज़ ये हुकूमत पाकिस्तान इस वक्त इन बैंकों की है, जो बैंक इस मुल्क पाकिस्तान में इंडिविजुअली काम कर रहे हैं। सबसे ज़्यादा अगर मैं कर्जे की बात करूँ तो पंजाब में बैंक्स हैं उन्होंने कर्जा जात ज़्यादा किए हैं, उसके बाद सिंध, फिर इसके बाद KPK और पंजाब, KPK, उसके बाद सिंध और बची कुछ ही कसर बलूचिस्तान जैसे पसमानदा इलाकों के जो बैंक हैं उन लोगों के भी हमने जो है ना उन्हें सांस नहीं लेने दिया। हमने उन बैंकों से भी कर्जे मांगे हैं, लेकिन वो हासिल बहस क्यों होगा, उसमें कोई स्पाइसेस नहीं, कुछ मसाला नहीं, कुछ चटपटी खबरें नहीं जो आप लोगों की तवज्जो का मरकूज़ बन सकें। हमें तो वो बातें अच्छी लगती हैं कि मरियम आ रही है, मरियम आगे क्या कहेगी, पायलट विक्ट्री बना रहा है, पायलट ने विक्ट्री ऐसे बनाई है या ऐसे बनाई है। हमारे मामला तो ये हैं, हम तो सिर्फ ये सोच रहे हैं हम पायलट ने विक्ट्री का निशान किस तरह बनाया, उसे बुलवाया गया, उसने बोला। हमारा हासिल बहस सिर्फ ये है। माजरत के साथ ये कौम नहीं बन पा रही, ये कौम तकसीम तर तकसीम हो चुकी है लसानियत की बुनियाद पर, फ़िरकावारियत की बुनियाद पर, कौमियत की बुनियाद पर। अगर कौमियत से अगर हमारी जान छूट रही है तो अब पार्टियों की बुनियाद पर इस मुल्क पाकिस्तान में पाकिस्तानी ढूंढने चले जाएं तो शायद कि नामुमकिन होगा, लेकिन इस मुल्क पाकिस्तान में यूथिया ढूंढने चले जाएं, पटवारी ढूंढने चले जाएं, जियाला ढूंढने चले जाएं, जो हमने बेहुदा नाम एक दूसरे को दे रखे हैं वो हमें बड़े आराम से मिल जाएंगे। हर चौक में हमें पटवारी मिलेगा, हर चौक में हमें यूथिया मिलेगा, हमें हर चौक में जियालिया, मतवालिया, पता नहीं क्या कुछ बेहुदा नाम हमने दे रखे हैं। लेकिन इस मुल्क पाकिस्तान में अगर आपको पाकिस्तानियाँ ढूंढना है तो आपको सर धड़ की बाजी लगानी होगी, तब जाकर आप इस मुल्क पाकिस्तान में से एक पाकिस्तानी देखेंगे, और माजरत के साथ उस पाकिस्तानी को हर एक ज़द-ओ-कोब कर रहा होगा, हर एक गुफ्तो नशीद का निशाना बना रहा होगा। उस पाकिस्तानी को अपने आप को 3 पॉलिटिकल पार्टीज़ के सामने एक्सपोज करना है और उसके बाद उसे 3 जानिब से शेल्स खाने हैं। लेकिन नहीं, वो तो कोई मसला ही नहीं है। खैर, कम टू द पॉइंट। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इस्लामाबाद, रावलपिंडी, लाहौर, कराची, मुल्तान समेत कौमी असम्बली की 33 नशिस्तों पर ज़िमनी इलेक्शन 16 मार्च को ऐलान कर दिया। उम्मीदवार कागजात नामजदगी 6 से 8 फरवरी तक जमा करवा सकते हैं। कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल 9 फरवरी को होगी, लेकिन इलेक्शन कमीशन 33 हल्कों के उम्मीदवारों को इंतखाबी निशानात 23 फरवरी को जारी करेगा। ये तो होगी पहली बात। इस मुल्क पाकिस्तान की एक जानब इकॉनमी का बेड़ा गर्क, इस मुल्क पाकिस्तान में रोज़गारी का बेड़ा गर्क, ये मुल्क पाकिस्तान का दिवालिया हो चुका है। अगर मैं बात दिवालिये की करूं तो इस मुल्क पाकिस्तान को आइंदा साल में 40 अरब डॉलर रिक्वायर्ड है। हमारे पास बैंक में नहीं, 6 अरब डॉलर, वो भी अपने। हमें इतनी एड कौन देगा, इतना कर्जा कौन देगा। इस मुल्क पाकिस्तान के हालात इस नहज पर पहुंच चुके हैं कि इस मुल्क पाकिस्तान के ख़िलाफ़ नापाक और गंदी साजिशें की जा रही हैं। इस मुल्क पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ऐसी साजिशें की जा रही हैं पसे पर्दा बड़े बड़े ममालिक बशमूल इंडिया की अगर मैं बात करूँ, ये बैठ कर बैकडोर रवाबित खोल चुके हैं कि इस मुल्क पाकिस्तान का अगर दिवालिया होता है तो तुम्हारे हिस्से में क्या आएगा, मेरे हिस्से में क्या आएगा। ये एक बहुत बड़ी कंस्पिरेसी है जिसको मैं अभी खोल कर अपने खिलाफ एक नया महाज नहीं खड़ा करना चाहता, लेकिन मेरी रिपोर्ट्स के मुताबिक जो रिपोर्ट्स मुझ तक पहुँच चुकी हैं वो बहुत बुरी हैं और वो होशरुबा हैं।
انشاءاللہ جب تک مجھے اتھینٹسٹی اس میں نہیں ملتی تب تک میں اس پہ بات نہیں کر سکتا. اللہ نہ کرے کہ میری خبر درست ثابت ہو، اور اللہ نہ کرے یہ خبر درست ثابت ہوئی تو اس ملک پاکستان کی نہ صرف معیشت بلکہ اس ملک پاکستان کی بقا پر بہت بڑا سوالیہ نشان کھڑا ہو جائے گا، جس پر مجھے آپ سے بات کرنے کو تو جی چاہتا ہے، لیکن جو حالات اس وقت اس ملک پاکستان میں ہیں، اگر میں بات کروں ہماری اعلیٰ عدلیہ کی 1 ارب روپے کی اضافی فنڈنگ کی انہیں منظور کی گئی ہے، وہ کس مد میں دی گئی ہے میں آپ کو بتاتا ہوں. وزیر خزانہ اسحاق ڈار کی صدارت میں ہونے والے کابینہ کے اقتصادی رابطہ کمیٹی کے اجلاس میں ملک کی جاری معیشت بحران میں پارلیمنٹ کے اراکین کے لیے بجٹ میں مخصص ترقیاتی فنڈز میں 30% اضافہ کر دیا. یہ ایک طرف بے غیرتوں، ہمیں کھانے کو پیسہ نہیں مل رہا، ہم ٹکے ٹکے کے محتاج ہیں، ہم نے ترقیاتی کم دے رہے ہیں. کیوں؟ ہمیں ووٹ چاہیے. ہم بے غیرت ہو چکے ہیں، بے حس ہو چکے ہیں. ہمیں اس ڈوبتی ہوئی عوام کو جو ہے اس کی تکلیفیں نظر نہیں آ رہی. وہ ایک بڑی پیاری سوشل میڈیا پہ میں ٹویٹ دیکھ رہا تھا کہ ایک شخص گدھے پہ سوار ہے، گدھا گاڑی چلا رہا ہے، اور وہ گدھا تقریباً منہ تک جو ہے نا پانی کے اندر دھنسا ہوا ہے. پانی کا کہیں فلڈ ہے یا کچھ ایسی صورتحال ہوگا. کسی نے نیچے کمنٹ کیا ہے اس گدھے اور اس گدھے کے مالک کو بھی اس بات کا احساس نہیں کہ اس وقت تک تباہ ہو چکے ہیں، ڈوب چکے ہیں اور غرق ہونے والے ہیں. اس سے زیادہ میں بات نہیں کرنا چاہتا اس موضوع پہ. خیر، کم ٹو دا پوائنٹ. اچھا، جس کے بعد یہ رقم 90 ارب روپے ہوگی، جبکہ حکومت سندھ کے ریکارڈ کے مطابق کسانوں کو تقریباً 8 ارب 40 کروڑ روپے تقسیم کرنے کا منصوبہ بنا. یہ 8 ارب 40 کروڑ کہاں جانے ہیں، کس کے پیٹ میں جانے ہیں، کس کس کو ملنے ہیں، یہ آپ کو بھی پتہ ہے، مجھے بھی پتہ ہے. پھر ہم کسی کو منشی کہہ دیں گے تو پھر برا مان جائیں گے لوگ. اس کے علاوہ یہی نہیں ہے، سپریم کورٹ کے جو مختلف شہروں میں جو ان کے ججز ہیں اور جو دیگر ججز ہیں، سپریم کورٹ کا ایک بڑا پیارا نظام ہے. رپورٹ کے مطابق اجلاس میں مختلف شہروں میں سپریم کورٹ کے ججز کی رہائش گاہوں، ریسٹ ہاؤسز اور ذیلی دفاتر کی دیکھ بھال کی مد میں میوزرات ہاؤسنگ اینڈ ورکس کو 1 ارب روپیہ اضافی فنڈز فراہم کرنے کی منظوری. یعنی جو پہلوں لبدا پہ تھوڑا ہے، ملک پاکستان ڈوبدا جا رہا ہے، لیکن شرم نہ دی شے نہیں اس ملک پاکستان دی. جوڈیشلی جو میں کہہ دا یا جس نو بھی میں کہہ دا، یار حد ہوتی ہے بے شرمی کی. ملک پاکستان کے حالات یہ ہیں کہ ہمیں نہیں پتا اگلے سال میں 40 ارب روپیہ کہاں سے لے کر آنا ہے. نہ اس ملک پاکستان میں اتنی سخت ہے، نہ ہمیں قرضہ کہیں سے مل رہا ہے، نہ دوست ممالک مدد کرنے کو تیار ہیں. اس کے باوجود 1 ارب روپے کے اضافی فنڈز جو پہلے مل رہے ہیں وہ تھوڑے ہیں. اور یہ 1 ارب کے اضافی فنڈز کس طرح منظور ہیں، میں اس پہ نو کمنٹس. جب تحریک انصاف کی حالیہ لانگ مارچ میں جاں بحق افراد کے خاندانوں کے لیے امدادی پیکج اور حمل ٹیسٹ کے لیے استعمال کی جانے والی شیشے کی قیمت 25% اضافہ. یہاں پہ بڑی بڑی گندی باتیں ذہن میں آ رہی ہیں، لیکن معاف کیا اس وقت کے لیے. کیا کہیں، جب قوم اتنی بے حس اور بے شرم ہو چکی ہو تو پھر ہمارے پاس کہنے کا جواز ہی نہیں بچتا. آپ لوگ دائیں جانب سے سنیں گے، بائیں جانب سے نکال دیں گے، ہم کھپتے رہیں گے، دکھ میں گڑتے رہیں گے. اور 54% دوسری ادویات کی قیمتوں میں اضافے کا فیصلہ مؤخر کر دیا گیا وقتی طور پہ. سمری آئی تھی ان کی. اچھا، ذرائع کا کہنا تھا کہ قومی اسمبلی کے 174 حلقوں میں 87 ارب روپے استعمال کیے جائیں گے، جبکہ پسماندہ ترین علاقوں میں ترقیاتی کاموں کے لیے 3 ارب روپے کے اضافی فنڈز دیگر منصوبوں سے حاصل کیے جائیں گے. سیلاب سے متاثر ہونے والے کسانوں کو گندم کے بجائے بیج کی بجائے بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت 8 ارب 40 وغیرہ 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 وغیرہ. کل ملا کے جی ہم آئے ہیں کھانے اور ہم نے ہے کھانا. اور اگر آپ اسحاق ڈار صاحب کی بونگیاں سنیں نا تو ہنسی آ رہی ہے مجھے. اسحاق ڈار صاحب شروع میں کہتے تھے میں آگے ہوں، میں سنبھال لوں گا. آپ آگے کہتے ہیں جو کیا عمران خان نے کیا. ٹیکسز کی شرح 9.8% تھی، انہوں نے 9.9 پر چھوڑا وغیرہ وغیرہ. عمران خان نے مہنگائی کو کھلا چھوڑ دیا. بھائی حکومت کس کے پاس ہے پچھلے 10 مہینوں سے؟ آپ عوام کو بے وقوف سمجھتے ہیں، آپ عوام کو گدھا سمجھتے ہیں. آپ لوگ کیا یہ نہیں جانتے کہ آپ جو ابھی پچھلے دنوں ہوا ہے آپ کے ایک فیورٹ چہیتے کے ساتھ جو اس کے ساتھ معاملات ہوئے ہیں، وہ آپ کو نہیں پتہ کیا ہوا ہے؟ وہ آپ کے گبول صاحب کو جو عوام نے مارا ہے، آپ عوام میں نکل کے تو دیکھیں. عوام جناب آپ سے تنگ پڑ چکی ہے. آپ سے درخواست ہے خدا را جھوٹ کم بولیں، سچ بولیں اور سامنے آئیں. پوری اسحاق صاحب نے جو بیانات دیے ہیں وہ میں چلانے شروع کر دوں، آپ کے آدھا گھنٹہ بگاڑ دوں. آپ نے وہ پوری پریس ریلیز سن رکھی ہے، لیکن ایٹ دا اینڈ آف اے ڈے وہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کی پھیلائی ہوئی تباہی کو ہم ٹھیک کر رہے ہیں، اللہ کرم کرے گا. دیٹس آل دے آر سیئنگ، دیٹس آل، نتھنگ مور نتھنگ لیس. ڈوب کے مر جاؤ. باقی مریم بی بی وکٹری مبارک آپ واپس آ گئی ہیں، بہت بڑا تیر مار کے آئی ہیں. اللہ آپ کو صحت و تندرستی دے. جس سرجری سے آپ بچی ہیں بال اور جو سرجری آپ کو بڑی
کمپلیکیٹڈ ثابت ہو رہی تھی. اللہ آپ کو ایک دفعہ قوم سے سچ بولنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین. اللہ حافظ.